گیا ہے پیاسا محمد کا نواسا اچھا تو یار ابھی جو ہے ہم آ چکے ہیں یہاں پہ پاکستان ہاؤس میں جو کہ بارڈر پاکستان کے بارڈر اور ایران کے بارڈر کے بیچ میں رہے اور وہاں پہ لکھا ہوا ہے وہاں پر ہے مقب امام حسین علیہ السلام. یہ ہے بھائی پاکستان ہاؤس اور یہ رہے زائرین. اور ابھی جو ہے ہم لوگ ابھی بھی پاکستان ہاؤس سے نکلے, ہمارا جو سالار تھا وہ بھی ہمیں لینے آئے, وہ جا رہے ہیں ہمارا سالار, تو چلتے ہیں ان شاء اللہ بارڈر کراس کریں گے, چلتے ہیں آہستہ آہستہ. یہ رہا بھائی بارڈر پاکستان اور ایران کا بارڈر, اب یہ کراس کرتے ہیں پھر آپ سے ملتے ہیں. اچھا تو یار ابھی جو ہم لوگوں نے پاکستان کو وزٹ کر لیا ہے, ابھی ہم جا رہے ہیں ایران کی طرف. اور یہ پاکستان کا جھنڈا, چلتے ہیں اندر. اچھا تو یار ابھی جو ہے ہم لوگ ہیں ایرانی امیگریشن آفس میں, اور ابھی چلتے ہیں باہر. اور بھائی ابھی ہم لوگ پہنچ گئے ہیں ایران میں, یہ ہے ایران. ابھی ہم ایرانی امیگریشن سے باہر نکلے اور یہ رہا ایران. ابھی ہم کریں گے اپنے بس کا ویٹ, جب بس آ جائے گا تو پھر انشاءاللہ نکل جائیں گے. مارا گیا ہے پیاسا محمد کا نواسا تل کی فضا میں اچھا تو یار ابھی جو ہے ہم لوگ اس بس کے اوپر آئے تھے, یہاں پہ زائرین میرے خیال میں زائران میں تھے کیا نام ہے, تو چلتے ہیں اندر پھر دکھاتے ہیں آپ کو کیا سین ہے وہاں پہ. یار لگتا ہے یہاں کا جو نام ہے وہ میرے خیال میں ہے زائسرا. اب یہاں پہ جائیں گے نماز پڑھیں گے, کہ کب سے ہم صبح سے کل رات سے ہم لوگ بس کے اوپر ہی تھے, نماز نہیں پڑھا ہم لوگوں نے, جا کے نماز پڑھتے ہیں. چلو چلتے ہیں. اچھا تو یار ابھی جو ہے ہم لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے اور ابھی ہم جا رہے ہیں یہاں پہ موقف میں چیک کرنے کے لیے کہ یہاں پہ کیا سین ہے. اذان خاص کے در گوش من اذان داد خدای عز و جل را به من نشان داد, کشید بر سر من پیر با خدایی دست و بعد خوان به گوشم خدا بزرگتر خود دل به قرار یافت دل بی قرار من ناگاه به ذکر اشهد و ان لا اله زبان نداشتم و او شهادت اینم داد به گریه افتادم تربت حسینم داد. تو بھائی آج ہمارے کھانے میں ہے ہمارے پاس چکن ٹکا, چکن ایرانی چکن ٹکا, ابھی کھاتے ہیں پھر آپ بتاتے کہ کیسا ہے. اچھا تو یار ابھی جو ہے میں نے دو تین بائٹ لیے ہیں, ماشاء اللہ سے بہت ہی ٹیسٹی ہیں, مزیدار. اگر آپ کبھی بھی آئیں یہاں پہ تو آپ ضرور یہاں پہ ٹرائی کریں زائسرا یہ والا موقف.
تو ابھی یہ کھانا کھاتے پھر آپ سے ملتے بعد میں. اچھا تو یار ابھی جو ہے ہم لوگوں نے کھانا وغیرہ کھا لیا ہے اور ابھی ہم کریں گے تھوڑا سا ریسٹ. ریسٹ کرنے کے بعد دیکھتے ہیں پھر ہم کہاں پہ جاتے ہیں. اے فیو مومنٹس لیٹر. اچھا تو یار ابھی میں نیند سے اٹھا ہوں اور ابھی ہم جائیں گے ان شاء اللہ آگے. ہمارا ساتھ کیا ہے تل کی فضا میں اچھا تو یار ابھی جو ہے ہم لوگ آ چکے ہیں زاہسرا میرے خیال میں ہم آ چکے ہیں زاہسرا اور سینز کچھ ایسے ہیں. اب پتہ نہیں کہ یہاں پہ ہمیں نائٹ سٹے کرنا ہے یا نہیں کرنا, صرف نماز پڑھ کے کھانا شانا کھا کے پھر چلنا ہے واپس نجف کی طرف. تو دیکھتے ہیں اب جا کے وضو لیتے ہیں پھر جا کے نماز پڑھتے ہیں. لیٹس گو یار. یہاں سے ہم جا رہے تھے وضو لینے لیکن یہاں سے ہمیں ملا ہے موقف نیاز. یہاں پہ ہیں یہ لوگ, میرے خیال میں چکن ہیں, چکن دے رہے ہیں تو یہ کھاتے ہیں پھر چلتے ہیں. سینا کی زد میں ہے سہروز کا پیاسا, نازین نا زمین پر ابیر کلاشا, جان پیمبر وحید کا ساسا. ستم گئے چھونا لم زینب کی بے بسی کا. اچھا تو بھائی آج ہمارے پاس کھانے میں ہے رات کے لیے ایک رول, تو کہتے ہیں ایرانی میں میرے خیال میں سمدوچ, اور یہ چاول بریانی ٹائپ کچھ لگ رہا ہے. بسم اللہ. اچھا کھانا کھا کے آپ سے ملتے ہیں. A few minutes later.
اچھا تو یار ابھی جو ہے ہم لوگوں نے الحمدللہ کھانا کھا لیا ہے اور ابھی میں بس کے اندر سے آ رہا ہوں کیونکہ میں نے کچھ سامان وغیرہ اٹھایا ہے میرا بیگ اور یہ سامان. اب چلتے ہیں وہاں پہ بیٹھیں گے وہاں پہ آرام سے اپنا کام کریں گے. اور ہاں اگر موقع ملا تو میں آپ کو دکھاؤں گا کہ باقی جو علاقے ہیں یہاں پہ باقی جو ایریاز ہیں وہ کیسے ہیں اور کیا سین ہے وہاں پہ. اب چلتے ہیں فی الحال وہاں پہ وہاں پہ چلتے ہیں. A few inches later. السلام علیکم ایوری ون. تو یار ابھی جو ہے ٹائم ہو رہا ہے تقریباً 3:52 اور پاکستانی ٹائم 5:22. تقریباً جو ڈفرینس ہے ٹائم کا ایران اور پاکستان میں تقریباً آلموسٹ ڈیڑھ گھنٹہ کا ہوگا میرے خیال میں. ہاں آلموسٹ. تو تقریباً آپ ابھی سوچ رہے ہوں گے کہ میں اتنی صبح سویرے کیوں جاگا ہوں. سب سے پہلے یار تقریباً میں سو گیا تھا تقریباً 12:30 or 12:00. اس کے بعد میں اٹھ گیا تھا 1:30. میرے بھائی نے مجھے اٹھا لیا تھا. اس کے بعد جو سامان تھا میرے بیگ کے اندر لیپ ٹاپ وغیرہ اس کو دیکھنے کے لیے پھر میں نہیں سویا فجر تک. اور ابھی فجر کی نماز میں پڑھ کے بھی ویڈیو بنا رہا ہوں. تو تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں تقریباً 1 or 1:30 سے لے کے 3:20 or 3:30 تک میں بیٹھا ہوں ایسے ہی نہیں سویا. اور نماز پڑھنے کے بعد میں نے ابھی یہ ویڈیو شروع کیا اور ابھی دعا کرتے ہیں کہ ہمیں روانگی دے دیں. آج رات ہم روانگی لے لیں کیونکہ اگر ہم آج صبح سویرے نہیں جاتے تو ہم لیٹ ہو جائیں گے اربعین کے لیے, ہم نہیں جا پائیں گے. تو اللہ ہمارے لیے دعا کریں, ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے. لیٹس ہوپ فور دی بیسٹ. آپ سے ملتے ہیں آگے آہستہ آہستہ. محمد کا نواسا.